لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأخبائه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا الذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة هم الفائزون. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الاعتبار بالخواتيم. أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم، وأيضا قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الموت جسر يوصل الحبيب إلى الحبيب. أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم. واجب الاحترام سامعین کرام اور سامعات، آج کا ہمارا موضوع موت کی تیاری کے عنوان کے ساتھ معنون ہے، اور پھر مزے کی بات کہ آنے والی رات تاک ہے اور آخری ہے اس رمضان المبارک کی. یہ ایک تتمہ ہے اور تکملہ ہے پورے رمضان کا. آج والی رات اصل تو تاک راتوں کا، اگر مقصد سمجھ رہے ہیں دنیا میں یا حق ادا کر رہے ہیں تو وہ اہل ایمان جو اعتکاف بیٹھے ہیں، ڈیرا لگا کے بیٹھے ہیں. اس وقت یہ تارے کے دنیا بھی ہے، اس وقت ذاتیات پہ اللہ کے حکم کو ترجیح دینے والے بھی ہیں. آگے پیچھے کا پتہ نہیں، جتنے بھی دنیا میں اعتکاف بیٹھے ہیں
ان کے بارے میں کہہ سکتے ہو کہ یہ کامیاب لوگ ہیں. لیکن ہر آدمی کا حصہ ہے, اگر کوئی آ کے آج کی رات صرف تراویح پڑھتا ہے, نماز پڑھتا ہے اور اعتکاف کی نیت کر لیتا ہے نفلی اعتکاف کی, تو انشاءاللہ اس کو بھی ثواب ملے گا. اگر دو دن کا تین دن کا کوئی اعتکاف بیٹھتا ہے جس طرح کل ہمارے بزرگ آئے ہیں, تو اسے بھی ثواب ملے گا. حتیٰ کہ رمضان کی کسی ایک گھڑی میں آ کے نیت کر کے بیٹھ جائے بس جتنی دیر کے لیے, تو وہ اعتکاف اعتکاف ہو. ہاں اگر وہ اس میں پابندی نہ کر سکے تو قضا نہیں ہے. اور یہ اگر خدا نخواستہ اعتکاف ٹوٹ گیا عورت کا یا مرد کا, تو جس دن ٹوٹا ایک دن اور ایک رات کا اعتکاف روزے کے ساتھ بعد میں لازم ہوگا. تو یہ آنے والی جو رات ہے اس کو تتمہ اور تکملہ سمجھیں. ہو سکتا ہے زندگی کا تتمہ تکملہ ہو یا کم از کم اس رمضان کا تتمہ تکملہ ہو. محنت کرنی ہے. تاک رات ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر, بڑا سکون نصیب ہو. چاہے بڑے بڑے بزرگوں نے محسوس کیا ہے دنیا میں کہ یہ گزشتہ جو رات ہے, یعنی ستائیسویں پچھلی رات, یہ جو گزری نہیں اس سے پچھلی جس میں ہمارا پروگرام بھی تھا بڑے تھے, کہ علامات ایسی تھیں اور میں نے بھی ایک حدیث پاک میں خاص علامت پڑھی تھی تو میں نے بھی تائید کی کہ یار یہ اللہ کے فضل سے یہی تاک رات تھی جو ہمیں نصیب ہوئی. اور پھر بارش ہو رہی ہو تو حدیث میں صاف لفظ ہے تخت المطر, بارش ہو رہی ہو اس وقت بارش میں کھڑے ہو کے یا بیٹھ کے دعا کرنی وہ ضرور قبول ہوتی ہے. اس کے باوجود پھر یہ تاک رات ہے, کوئی فیصلہ تو اوپر سے ہمیں لکھا ہوا نہیں آیا کہ گزر گئی, ہم نے پھر اس کو وہی تاک رات سمجھ کے عبادت کرنی ہے. بڑی بڑی مائیں بہنیں گھروں کے اندر, بڑے بڑے بزرگ گھروں کے اندر, بڑے بڑے نوجوان کسی کو پتہ ہی نہیں چلے اتنی عبادت کر رہے ہیں, اتنی عبادت کر رہے ہیں, اتنی تلاوت, انسان حیران رہ جاتا ہے. تو اس لیے آج کا جو موضوع ہے ہمارا وہ یہ ہے کہ موت کی تیاری, موت کی تیاری. حدیث کے حوالے سے سن لیں, سمجھدار عقل مند آدمی کرتا ہے. کتنے پیارے لفظ میرے آقا نے فرمایا, عقل مند وہ ہے, عقل مند وہ ہے جو موت کی تیاری کرے. کیونکہ موت ایک ایسی حقیقت ہے, کافر بھی اس کا منکر کوئی نہیں, کافر کو بھی پتہ ہے مرنا ہے, لیکن اس کا نظریہ عقیدہ یہ ہے کہ موت نام ہے مر جانے مٹ جانے کا. مسلمان مومن جس طرح آپ اور میں آج پوری دنیا کے اہل ایمان گزر گئے موجود ہیں قیامت تک آئیں گے, یہ نظریہ ہے کہ موت نام ہے الموت و جسر, یہ پل ہے, پل یہ موت پل ہے. یوسر الحبیب الى الحبیب, بندے کو اپنے رب کے ساتھ ملا دیتا ہے. کہاں سے ہم چلے عالم ارواح سے, ادھر ہماری روئیں الستو بربکم وعدا, سب نے کہا قالوا بلا, پھر دنیا میں آ گئے, پھر آگے برزخ ہے, برزخ کے بعد آگے اللہ کے پاس سامنے جانا ہے. تو یہ ہمارا سفر ہے اصل میں, ہم شروع ہوئے عالم ارواح سے, دنیا میں آئے, برزخ میں منتقل ہونا ہے, پھر آگے ہر جہان پہلے سے بہت بڑا ہے. ماں کے پیٹ میں تھا, ادھر سے آیا, یہ دنیا کتنی بڑی ہے. اور آپ اندازہ لگائیں آدم علیہ السلام کے دور سے اب تک جہاں سارے ارواح ہیں, تو وہ کوئی اس طرح ہوا نہیں ہے اسی جسم کے ساتھ. یعنی کیا مطلب, جس طرح یہ جسم جو قبر میں ہے یا شہید ہو گیا یا غرق ہو گیا, اس کی بھی اسی طرح کیفیت ہے اس روح کی. اگر آج بالفرض روح یہاں آ جائے اپنی شکل میں,
تو کوئی بھی نہیں کہے گا کہ یہ فلاں آدمی، کہے گا یہی ہے۔ یہ بات اپنے ذہن میں رکھو، اس میں ہمارے جسم نمایاں ہے، روح نظر نہیں آتی۔ روح کوئی نہیں، یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا سبحان اللہ۔ اور اگلا جو جہان ہے، جسم تو ادھر رہ گیا، روح چلی گئی، علیین وما ادراک ما علیون کتاب مرقوم۔ علیون ہے کیا؟ ایک دفتر ہے، وہاں روئیں ہیں، یشہد المقربون، مقرب فرشتے وہاں جاتے ہیں۔ وہ برزخ میں جو علیین میں ہے نا، دنیا کو یاد نہیں کرتا، دنیا کے لوگوں کو یاد نہیں کرتا، اتنا مزے میں ہوتا ہے۔ میرا بیٹا عثمان بیٹھا ہے، اس کے والد صاحب سلیم صاحب بڑے نیک اور بڑی محبت رکھتے تھے ہمارے ساتھ، یہ یاد کرتا ہے اپنے والد صاحب کو، میں کرتا ہوں، آپ کرتے ہیں، لیکن وہ نہیں یاد کرتے۔ کیوں؟ وہ اتنے مزوں کے اندر ہیں جو علیین میں ہے، انہیں نہیں ضرورت، درجات کی بلندی میں خوش ہو رہے ہیں۔ اور اگر بری روح ہے تو سجین میں چلی گئی، وما ادراک ما سجین، کتاب، وہ ایک دفتر ہے جہاں برے لوگوں کی روحیں ہیں، اور وہاں دفتر بھی، نامہ اعمال بھی برے لوگوں کا موجود ہے۔ یقین کرنا، اگر ہم اس تحقیق میں پڑھیں نا کہ برزخ کی زندگی کیا ہے، تو ہماری زندگیاں گزر جائیں، بلکہ لطف آئے۔ یہ جو جہان ہے، مولانا منظور احمد چنیوٹی رحمت اللہ تعالی علیہ غالباً اس مدرسے میں آئے، حاجی محمد یعقوب صاحب رہے مولا بتاتے تھے، انہوں نے ختم نبوت کا بڑا کام کیا۔ وہ فرماتے تھے، بہت بڑے آدمی تھے، وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ، کہ لوگ کہتے ہیں، چنوٹی صاحب کہتے تھے، لوگ کہتے ہیں نا یہ جہان میٹھا، اگلا کسی نے نہیں دیکھا۔ وہ ان الفاظ سے کہتے تھے، اے جہان میٹھا، اگلا کسی نے نہیں ڈٹھا۔ فرماتے تھے یہ کہنا کہ اگلا کسی نے نہیں دیکھا کفر ہے۔ کیوں؟ دیکھنے سے زیادہ ہمیں یقین ہے میرے آقا کی باتوں پہ۔ وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ، آخرت کے ساتھ وہ یقین رکھتے ہیں۔ اس چیز کو خوب سمجھا کرو، یہاں جسم ہے نمایاں، روح کوئی نہیں نظر آ رہی، برزخ میں روح ہوتی ہے، جسم نظر نہیں آتا، ہوتا اس کا جسم بالکل اسی طرح ہے۔ تو انسان جو کافر ہے، وہ موت کے بعد آنے والی زندگی کو نہیں مانتا، اور ہم الحمدللہ علی ایمان جو گزر گئے ہیں، قیامت تک آئیں گے، ہمارا یقین ہے۔ الموت جسر یوسل الحبیب الی الحبیب، موت تو ایک پل ہے، کہتے نہیں فلاں انتقال کر گیا، اس انتقال کیا مطلب ہے، مر گیا، مٹ گیا، نہیں، انتقال شفٹ ہو گیا، یہاں سے ادھر چلا گیا۔ ایک مولوی صاحب تھے، فوت ہو گئے، بڑے مزے سے کہتے تھے، جہاں سے ہم آئے ہیں وہاں جانا ہے۔ اس کا مطلب کیا تھا؟ ہمارے ماں باپ جنت سے آئے، ہم نے بھی جنت میں جانا ہے۔ تو برزخ ایک ویٹنگ روم ہے، انتظار گاہ ہے، اس میں اپنا وقت گزار کے انشاءاللہ پھر جنت میں۔ لیکن برزخ میں وہ جو زندگی ہے جتنا عرصہ، وہ جنت کا باغ بھی ہو سکتا ہے اور جہنم کا گڑا بھی ہو سکتا ہے۔ ثم اماتہ فاقبرہ ثم اذا شاء انشر۔ تو موت کی جو تیاری ہے وہ عقل مند کرتا ہے، میں یہ بات کر رہا تھا، عقل مند کرتا ہے، اور بے وقوف ہے جو آخرت کی تیاری نہیں کر رہا۔ آخرت کی تیاری کرنے والا، اسی لیے ہمارا کوئی ذاتی مفاد نہیں، کچھ بھی نہیں، علماء کا ذاتی مفاد نہیں، یہ جو آپ جیسے مخلص لوگوں کو، مخلص بزرگوں، بیٹوں بیٹیوں کو، ماں بہنوں کو جھنجھوڑتے ہیں نا، صرف مقصد یہ ہوتا ہے کہ آخرت سنور جائے، آخرت ہماری بن جائے، آخرت کہیں برباد نہ ہو جائے۔ آخرت کی زندگی وہ بہت مشکل ہے، آنے والی ہے، اور اس کے لیے تیاری میں دو چیزیں ہیں، حقوق اللہ اور حقوق العباد۔ جو سمجھے حقوق اللہ اور حقوق العباد نہیں، اس نے بھی تیاری نہیں کی، اور جس نے حقوق العباد کو آخرت سمجھا اور حقوق اللہ کا فکر نہیں ہے، کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے، مدد کر رہا ہے، لیکن نماز روزہ نہیں ہے، زکوٰۃ نہیں ہے، حج نہیں ہے، نہیں،
دونوں چیزیں ہیں، حقوق اللہ بھی ہے حقوق العباد بھی ہے، پھر کامیاب ہونا ہے لیکن اس کی فضل اور رحمت سے کامیاب ہونا ہے، اور اس پہ اتنے آسان دلائل ہیں. ایک میں آپ کو دینے لگوں دلیل، میرے آقا دنیا سے جا رہے ہیں، سبحان اللہ، فرما رہے ہیں الصلاۃ الصلاۃ، سارے حقوق اللہ بیان کر دیے، نماز جو سردار ہوئی تو سارے حقوق اس میں آ گئے. میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک حدیث پاک میں نماز کے لیے فرمایا، معلوم ہوا حقوق اللہ میں شروع ہو نماز سے، نماز سے، اور آگے جتنے پھر نماز کے بعد روزہ، زکوٰۃ، حج، جہاد، انفاق فی سبیل اللہ، صدقے جاریے وغیرہ، یہ جب سمجھ آ گئی نماز تو نماز تسبیح ہو گئی، تراویح ہو گئی، اشراق، چاش، اوابین، تہجد، سب اس میں آ گئے. یہ حقوق اللہ ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعہ فرماتے تھے، جو نماز نہ پڑھے جان بوجھ کے، عذر بھی کوئی نہ ہو، یا تو عذر ہے اٹھ ہی نہیں سکتا، یا ایسی جگہ ہے کہ وہاں سجدہ ہی نہیں ہو سکتا، کھڑے ہو کے کیسے پڑھے، تو فرماتے تھے بغیر عذر کے امام احمد بن حنبل، جنہیں 100 دفعہ اللہ کی زیارت ہوئی خواب میں، یہ ہو سکتی ہے. سامنے لا تدرک الابصار و یدرک الابصار. اگر کوئی کہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے معراج والی رات میں اللہ کو بالکل سامنے دیکھا تو وہ غلط کہہ رہا ہے، قرآن کا فیصلہ ہے لا تدرک الابصار و یدرک الابصار. یہ اکثر نعت خوان جاہل ہوتے ہیں، یہ نعتوں میں پڑھ رہے ہوتے ہیں، ہمارے سادے بزرگ نوجوان مائیں بہنیں جھوم رہی ہوتی ہیں، رج رج کی وے کیا، رج رج کی وے کیا، نہیں، لا تدرک الابصار و یدرک الابصار. امام احمد بن حنبل 100 دفعہ اللہ کی زیارت ہوئی اور اللہ سے پوچھا، اللہ تیرا قرب کیسے حاصل ہوگا، فرما قرآن کے ساتھ. میرے اللہ پڑھ کے، سمجھ کے یا بغیر سمجھ کے، اللہ نے جواب دیا بفامن او بغیر فامن. کوئی سمجھ کے پڑھے یا ویسے تلاوت کرے جس طرح کرتے ہو تلاوت، تو فرما اللہ کا قرب نصیب ہو جاتا ہے. قرآن ایک ایسی چیز ہے، وہ آدمی اللہ کے قریب ہوتا ہے، سبحان اللہ. تو الصلاۃ الصلاۃ فرما کے سارے حقوق اللہ بیان کر دیے ہیں، سبحان اللہ. اور جب فرما وما ملکت ایمانکم کو، اس سے سارے حقوق العباد بیان کر دیے، میرا کوئی ذاتی مفاد نہیں، نہ مجھے کسی سے کوئی شکوا ہے، میں تو اپنی قبر سنوارنے کے لیے، آخرت میں پوچھ نہ ہو اللہ اپنا فضل کرے، اس لیے میں زور دیتا ہوں. کیوں؟ صرف حقوق اللہ، صرف مجھے ان مولویوں سے اختلاف ہے، صرف توحید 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 بیان کرتے ہیں، مردے نہیں سنتے، مردے نہیں سنتے، بالکل ٹھیک ہے یہ مسئلہ، لیکن پورا دین ہے اور چیزیں بھی بیان کرنی ہیں، وہ نہیں کرنی بیان، سچ، جھوٹ کی مذمت، امانت، دیانت، پھر خیانت کی مذمت، حق پھر باطل کا تعارف، یہ ساری چیزیں بیان کرنی ہیں، پھر یہ دین گلدستہ بن جاتا ہے، گلدستہ گلدستہ. میں رات ایک جگہ تقریر کے لیے گیا، گوجرانوالے، طبیعت خوش ہوئی، وہ مولانا گلزار صاحب یہاں کے پڑھے ہوئے ہیں، 6 سال پڑھ کے گئے، انہوں نے پہلے ایک لڑکے کو کھڑا کیا، وہ ادھر پڑھتا ہے عبداللہ، اس نے توحید بیان کی، پھر ایک لڑکے کو کھڑا کیا ابرار کو، اس نے ختم نبوت بیان کی، پھر ایک کو کھڑا کیا غالباً، اس نے عظمت قرآن بیان کی، طبیعت خوش ہو گئی. میں نے کہا یہ انداز کے سارے موضوعات پہ چلنا ہے، ایک موضوع لے کے زندگی گزار دینی اور نہ بیان کرنا، یہ تو چیز نہیں ہے. اس لیے وما ملکت ایمانکم، یہ میرے آقا نے فرما دیا غلاموں کا خیال کرنا، غلاموں کا خیال کرنا، غلاموں کا خیال کرنا. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اپنے غلام کو، چل تو میرے لیے لباس پسند کر، میں تیرے لیے کرتا ہوں. حضرت نے اس کا لباس لیا، آج کا نوجوان اگر اس نے کوئی نوکر رکھا ہوا ہے، کوئی مہمان آئی ہوئی ہیں، انہیں سنانے کے لیے اسے ماں بہن کی گال نکالے گا، حالانکہ قسم اٹھا کہہ سکتے ہو اس نے اپنے ماں بہن کو،
گال نکالی، اپنے ماں باپ کو گالیاں نکالی، لیکن صرف بتانے کے لیے کہ ہم کچھ ایسے لوگ ہیں، بڑے ہیں ہم. کیا بڑے ہو؟ جتنے ان کی گردنیں اللہ نے ایسے نیچے کر دی. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ. کچھ آیتیں ایسی ہیں نا، بڑا لطف آتا ہے پڑھ پڑھا کے. مجھے چند مقام ایسے ہیں کہ بہت لطف آتا ہے، ویسے تو ہم قرآن کے خادم عاشق. یا ایھا الناس، اس میں اگر عرب پتی بیٹھا ہے، خرب پتی. یا ایھا الناس، آپ اور میں، او لوگو، جی اللہ، انتم الفقراء الی اللہ، سب فقیر ہوں. واللہ هو الغنی، اللہ غنی ہے، غنا اس کے پاس ہے. میں ایک جگہ گیا تو اس بابا جس کے پاس جانا تھا، اس بابے نے ٹیلی فون کیا تو میں نے کہا جی آپ کا نام کیا ہے؟ اس کا نام تھا امیر، نام تھا امیر. بات سمجھنا، میں قربان جاؤں اس کی سمجھ پہ. کہتا ہے جی فقیر کو امیر کہتے ہیں، فقیر کو فقیر بھی کہہ گیا، فقیر کو امیر کہتے ہیں. اب بھی کبھی کبھی وہ ٹیلی فون کرتا ہے اٹک کے لا کے کہے. میں نے کہا اس نے حق ادا کیا اپنا تعارف کرانے میں، فقیر کو کہ میں فقیر ہوں، امیر کہتے ہیں. اللہ اکبر. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ. جس دن میری ماں بہن کو اور ہمیں یہ سمجھ آ گئی نا، تو انشاءاللہ انسانیت مکمل ہو جائے گی. یا ایھا الناس، اے لوگو، انتم الفقراء الی اللہ، تم سارے کے سارے میرے محتاج ہو. واللہ هو الغنی. آگے چلو تو سب سے بڑی تیاری حقوق اللہ میں نماز ہے. جو نماز میں پابند، پورے دین میں پابند ہو جائے گا. مولانا طاہر پنجپیری، ہمارے امیر صاحب کے والد صاحب رحم اللہ، فرماتے تھے قرآن میں ہے کہ منافق نماز میں سست ہوتا ہے، پڑھتا نہیں، پڑھے تو سستی کے ساتھ پڑھتا ہے. تو فرماتے تھے صرف نماز کا ذکر نہیں، پورے حقوق اللہ کا ذکر ہے. نماز کا ذکر صرف اس لیے کیا کہ یہ ہیڈ ہے، یہ آ گئی تو ساری چیزیں آ گئی. ہر عمل میں چستی کے ساتھ، بڑھاپا بھی آ جائے سستی نہ ہو اپنی طرف سے، اعمال میں چستی ہو. تو میرے آقا نے فرمایا من ترک الصلاۃ متعمدا، جس نے جان بوجھ کے ایک نماز چھوڑی، حدیث ہے صحیح، فقد کفر، امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں مرتد ہو گیا. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں، میرا فتویٰ یہ ہے کافر تو نہیں ہوا لیکن کفر کے بالکل قریب ہو گیا ہے. یہ مجھے ترجمہ بہت زیادہ پسند ہے. ایک ترجمہ ہے من ترک الصلاۃ متعمدا، جس نے نماز کو جان بوجھ کے چھوڑا کافر ہو گیا، یہ ہے. لیکن یہ فتویٰ صحیح نہیں. امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں وہ مرتد ہو گیا. امام حنیفہ فرماتے ہیں نہیں، کفر کے بالکل قریب ہو گیا ہے، اب ڈر ہے کہیں گر نہ جائے. اور بعض معنی کرتے ہیں فقد کفر، فقد کفر، کافروں والا کام کیا ہے. کوئی ادھر کہتا ہے یار یہ چودھری تو نہیں ہے لیکن چودھری والا کام کیا ہے، یار یہ عالم تو نہیں ہے لیکن باتیں علماء والی کرتا ہے. تو آدمی کو سمجھ آتی ہے کہ کوئی قریب قریب کام ہے. تو نماز کا تارک، اس نے کافروں والا کام کیا ہے. آپ بھی جرت کیا کریں، کچھ نہیں ہوتا اگر کوئی گال بھی نکالے سچی بات کرنے سے، غصے ہو، پراپگنڈے کرے، کچھ بھی نہیں. اللہ پاک اور انسان کو مضبوطی دیتے ہیں، اللہ پاک عزت عطا کرتے ہیں. کہا کرے بھائی تو نے کافروں والا کام کیا، کافر تجھے نہیں کہتا، کام کافروں والا کیا ہے. کیوں؟ حدیث ہے من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جس نے جان بوجھ کے ایک نماز چھوڑی اس نے کافروں والا کام کیا ہے. تو یہ سب سے بڑی جو ہے. اور ایک حدیث میں آتا ہے الفرق بین الکفر والعبد ترک الصلاۃ، رواہ مسلم، مسلم شریف کی حدیث پڑھ رہا ہوں. فرمایا مسلمان اور کافر کے درمیان جو فرق ہے نا، یہ جو فرق ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہے نماز کا چھوڑنا. حدیث میں آیا ہے
تو یہ جو بے نمازی حضرات ہیں بہت غلط لائن پہ چل رہی ہے. آج اگر صحابہ کرام کا دور ہوتا تو جتنے مسجدوں کے پڑوسی ہیں یا دور ہیں یا قریب ہیں بے نمازی ہیں نا تو سلام کوئی نہ لیتا, سلام کوئی نہ لیتا. فاروق اعظم رضی اللہ کا زمانہ ہے, ایک صحابی صبح جماعت کے ساتھ نہیں آئے, آپ بازار کی طرف گئے, ان کا نام تھا سلیمان, ام سلیمان ملی. حضرت فاروق اعظم نے پوچھا کہ صبح جماعت کے ساتھ نہیں تھا, حضرت ساری رات عبادت کرتا رہا, صبح آنکھ لگ گئی. فرما ساری رات جاگتا رہتا جماعت کے ساتھ نماز پڑھتا. کل میں بہت سارے فتاوے پڑھ رہا تھا, عادت ہے مطالعے کی, تو اس میں یہ خلاصہ نکلا یہ جماعت کے ساتھ نماز واجب ہے. کہتے ہیں نا سنت ہے, سنت مؤکدہ. بھائی سنت مؤکدہ سی کہ سنت سے ثابت ہے, سنت سے حدیث سے ثابت ہے تب کہا جاتا ہے, ورنہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھنی یہ واجب ہے. اور جو تارک الجماعت ہے اللہ پاک اس پہ سخت ناراض ہوتے ہیں. ایک اور حدیث میں من فاتت صلاتن, یہ کہا ہے نا کہ جس کی اثر کی نماز رہ گئی گویا مال آر ہلاک ہو گئے. لیکن ایک اور حدیث آتی ہے من فاتت الصلاۃ, جس میرے امتی کی نماز رہ گئی جان بوجھ کے, فرمایا فکأنما وتر آلہ ومالہ, میرے آقا فرما رہے ہیں گویا آل مال سارا ہلاک ہو گیا. اے ایمان والو اللہ سے ڈرو. ولتنظر نفس ما قدمت لغد, موت کو کل کہا, کل کی تیاری کر لو, کل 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 جتنا بھی عرصہ ہے نا کل ہی بنے گا تمہارے لیے. فرما واتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو, ان اللہ خبیر بما تعملون, تمہارا ایک ایک عمل لوٹ ہو رہا ہے اللہ دیکھ رہے ہیں انشاءاللہ العزیز. پھر پرسوں اور موضوع چلائیں گے, میرا خیال آخری موضوع ہوگا. اللہ پاک عمل کی توفیق دے. دل کی گہرائیوں سے دعا ہے, اللہ نے میرے چھوٹے بھائی افضل کو توفیق دی طلباء کے لیے, کتنا بہترین انتظام کیا. آپ کھانے پینے کا کرتے ہیں اور سارے انتظامات کرتے ہیں, ان کے دل میں آیا اللہ پاک نے ان کے دل میں ڈالی, اور انہوں نے بیٹھنے کے لیے طلباء یہاں بیٹھ کے قرآن حدیث پڑھیں گے انشاءاللہ, اور ذکر و اذکار کریں گے. دل کی گہرائیوں سے دعا ہے اللہ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے. آج میری تقریر بڑی دور ہے چکوال تلگنگ, ایک بزرگ گزرے ہیں بہت بڑے عالم, تو ان کی مسجد میں وہ اس تاریخ کو بلایا کرتے ہیں دعا کرنا. یہ آخری بیان ہے اس سال کا, رمضان کا اللہ قبول و منظور فرمائے. اور پھر ایک دفعہ دعا دوں, آج تاک رات ہے خدا را گھر میں بیٹھ جانا, مسجد میں بیٹھ جانا, اور اعتکاف والے تو آج اس طرح سمجھو بس, جس طرح کہتے ہیں پھڑ لو پھڑ لو, یعنی آج یہ سمجھو کہ بس آخرت کو جبھا لگانا ہے اور آخرت کے ساتھ اتنا تعلق بنانا ہے کہ لکھا جائے 83 سال 4 ماہ کا ثواب. میں ادھر انشاءاللہ دعا میں یاد رکھوں گا, آپ ادھر رکھنا. اللہ ہم سب کو آخرت کی تیاری کی توفیق دے. وما علینا الا البلاغ المبین.